السلام علیکم جی، گزشتہ روز ملک وال شہر میں کسی کارن دکانوں میں آگ لگ گئی اور آگ سے دکانوں میں موجود تمام چیزیں جل کر خاکستر ہو گئی۔ مدد کے لیے کوئی نہ آیا، لیکن ایک مرد مجاہد جس کا نام قمر خان ہے موقع پر پہنچ کر ان دکانداروں کو 10 لاکھ کی مدد کی تاکہ یہ دکاندار دوبارہ سے اپنے کاروبار کو شروع کر سکیں، اور کہا کہ مرکزی انجمن تاجران میں جو صاحب حیثیت لوگ ہیں وہ بھی اس کار خیر میں حصہ ڈالیں تاکہ نقصان شدہ دکانداروں کو کی حوصلہ افزائی ہو اور وہ اپنا کام دوبارہ سے شروع کر سکیں۔ بہت مہربانی ہے، بہت شکریہ، جنہوں نے مجھے 10 لاکھ روپے دیے، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔